जुर्माने की रात है, अगर अभी ना हो कोई बात ना है, कल परसों आओ दे देना, महीना 2 महीना में दे देना। सिर्फ 11,000 रुपए का मुतालबा है, 11,000 रुपए का मुतालबा है। माँ की मोहब्बत का वास्ता है, बाप की मोहब्बत का वास्ता है, बाप माँ के नाम पे 11,000। नारे तकबीर, माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। माशाअल्लाह। क्या नाम हुआ चचा? ज़मीरुद्दीन चचा। 11,000 रुपया देंगे माशाअल्लाह। ये देखिए अपनी माँ बाप से मोहब्बत करने वाले हैं, अपने बाप माँ के नाम पे 11,000 रुपया दिया है इस मजमे में कोई ऐसा जो चचा ज़मीरुद्दीन साहब का जोड़ा लगा दे? माशाअल्लाह, ले रहा है, 1 मिनट। हाँ, इस मजमे में कोई और ऐसा जो चचा ज़मीरुद्दीन का जोड़ा लगा दे, चचा ज़मीरुद्दीन के साथ वो भी खड़ा होकर के बोले कि मौलाना, जिस तरह भाई ज़मीरुद्दीन साहब अपनी माँ अपने बाप से मोहब्बत करते हैं, हम भी अपनी माँ अपने बाप से मोहब्बत करने वाले बेटे हैं, हम भी अपने बाप माँ के नाम पे 11,000 रुपया दे रहे हैं। मुसलमानों, माँ बाप का हक तो कोई लाल अदा नहीं कर सकता, कोई बेटा अदा नहीं कर सकता, कोई औलाद अदा नहीं कर सकती। उसी बाप माँ के नाम पे 11,000 रुपये का मुतालबा है। जो चचा ज़मीरुद्दीन का जोड़ा लगा दे, सिर्फ 11,000 रुपया बाप माँ के नाम पे। कोई एक आदमी 11,000, कोई एक आदमी 11,000। चलिए, बाप माँ के नाम पे नहीं दे सकते तो सास ससुर के नाम पे। हंस रहे हैं, ज़मीर नहीं झिंझोड़ रहा। हाँ, बाप माँ के नाम पे मांगा जा रहा, नहीं दे सकते। बाप माँ के वसीले से अल्लाह ने आपको पैदा किया है, हाँ, उसी बाप माँ के नाम पे मांगा जा रहा है। अगर आप पूरी जिंदगी कमा करके माँ के आंचल में डालेंगे, फिर भी माँ का हक अदा नहीं होगा। और माँ के हक की बात तो बहुत दूर की है। आप पूरी जिंदगी कमा करके अगर माँ के आंचल में डालेंगे तो आपकी पैदाइश के वक्त जो आपकी माँ को दर्द हुई थी, उन तमाम दर्दों में से एक दर्द का भी हक अदा नहीं हो सकता है। उसी बाप माँ के नाम पर आपके 11,000 रुपया अल्लाह के घर के लिए, बैतुल्लाह के लिए, अल्लाह के घर की तामीर के लिए, आपके मोहल्ले की मस्जिद के लिए। अगर भाई चतुर्वेदी अपने लिए मांगे तो आप मेरे चेहरे पे थूक करके चले जाइएगा, मगर हम अपने लिए ना मांग रहे हैं, बल्कि अल्लाह के घर के लिए मांग रहे हैं, बैतुल्लाह के लिए मांग रहे हैं। है कोई समझने में माँ का चहीता बेटा, माँ का दुलारा बेटा, माँ का प्यारा बेटा, माँ का निराला बेटा, माँ का अच्छा बेटा, जिसे अपनी बाप माँ की मोहब्बत का वास्ता है, जो बाप माँ के नाम पे 11,000। कोई नहीं है, कोई नहीं है 11,000 वाला। चलिए थोड़ा सा पावर कम करते हैं, 7,786, 7,786, वो भी नहीं है, और कम कर दें। भारत में रहते हैं, गरीब नवाज का सदका खाते हैं, उसी गरीब नवाज की छठी मशहूर है, उसी गरीब नवाज के छठी के वसीले से 6,000 रुपया। अभी ना हो कोई बात नहीं है, कल परसों, महीना 2 महीना 4 महीना 5 महीना के बाद 6,000। माशाअल्लाह, खड़े हो जाइए, खड़े हो जाए। क्या नाम है? मोहम्मद अजीमुद्दीन चचा। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत वालिदैन कॉन्फ्रेंस। माशाअल्लाह, बैठिए। ये चचा ने 6,000 रुपया दिया है अपने बाप माँ के नाम पे। अल्लाह तबारक व तआला इनके वालिदैन की कब्र को मुक़र्रर बनाए और उनकी तमाम गुनाह सगायर, तमाम गुनाह कबायर की मग़फ़िरत अता फरमाए। भाई साहब, थोड़ी देर चाय को आप रोके, थोड़ी देर रोके आप चाय को। माशाअल्लाह, कौन है? नाम जुम्मा अंसारी। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, अज़मत वालिदैन कॉन्फ्रेंस। गुलशन झोड़ा का सुन्नी मुसलमान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, तामीरे मस्जिद, तामीरे मस्जिद, नारे गुलशन झोड़ा। 6,000 वाले कितने लोग? 3 लोग ना, कहा 2 ही आदमी का नाम लिखे आप। एक 11,000 वाले हैं। हाँ, ज़मीरुद्दीन अंसारी 6,000। जी माशाअल्लाह। जुम्मन अंसारी ने भी 6,000 रुपया दिया है। अल्लाह तबारक व तआला इन लोगों की कमाई
कमाई में बेपनाह बरकत अता फरमाए, जिंदगी में दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। ये 3 लोग 6000 वाले हो गए हैं। पंजतन पाक के नाम का वास्ता दे रहे हैं, पंजतन पाक के नाम का वास्ता दे रहे हैं। अजमेर वाले गरीब नवाज के छठी के नाम पे 3 लोग हो गए हैं, 3 लोग हो गए हैं। पंजतन पाक के वसीले से 2 आदमी की और जरूरत है, 2 जवान की और जरूरत है, 2 जवान की और जरूरत है। 6-6 हजार रुपया लेके 6-6 हजार रुपया हाथ उठा करके वादा कर ले, सिर्फ 6,000 का मुतालबा है। 3 आदमी हो गए हैं, 2 आदमी की और दो। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, 4 आदमी हो गए हैं। एक आदमी और कोई हाथ उठा करके बोल दे, अजमेर वाले ख्वाजा के छुट्टी के नाम पे। तो एक आदमी और हाथ उठा करके बोल दे कि मौलाना 6,000 रुपया यहाँ की मस्जिद दो। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, माशाअल्लाह। क्या नाम है आपका? अब्दुल खालिक अंसारी भाई ने 6,000 रुपया दिया है। अल्लाह ताला ये 6,000 रुपया देने के सदक़े इनके वालिदैन की उम्र में बेपनाह बरकतें अता फरमाए और मौला इनकी कमाई में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। आपका नाम क्या है? मोहम्मद आशिक अंसारी। माशाअल्लाह, ये हमारे आशिक भाई ने भी 6,000 रुपया दिया है अब्बू के नाम से। क्या नाम है अब्बू का? माशाअल्लाह, ये अपने भाई के बाप का ये चहीता बेटा है, बाप का ये दुलारा बेटा है, बाप का ये निराला बेटा है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, बाप जन्नत का पिछला दरवाजा है। उसी बाप आली जनाब इस्लाम मरहूम मगफूर साहब के नाम से इन्होंने 6,000 रुपया दिया है। मौला की बारगाह में अरीज़ा है कि मौला ये तेरा बंदा गरीब है, मौला अपने बाबा के नाम में 6,000 रुपया दिया है। मौला उन 6,000 रुपया के वसीले से मौला तू आली जनाब इस्लाम मरहूम साहब की तमाम गुनाहे सगाए, तमाम गुनाहे कबायर की मग़फ़िरत अता फरमा मौला। उनकी कब्र को ताहत निगाह वसीले मुशाहदा अता फरमा मौला। उनकी कब्र में रहमत और नूर की झमाझम बारिशें अता फरमा। बोलिए आमीन। माशाअल्लाह, 6,000 वाले कितने आदमी हुए? 5 हो गए। अब ये 5-6 वाला ऑफर खत्म, हम पैकेट ऑफर देते हैं, उससे आगे बढ़ते नहीं है। चाहे जो कर लीजिए आप चलिए थोड़ा सा पावर और कम कर देते हैं। 6 से कम पंजतन पाक 5,000 कोई नहीं है। ये 5,000 2 रोज की कमाई है भाई, या 3 रोज में कमा लेगा आदमी। 5,000 पंजतन पाक के नाम पे 5,000 कोई एक माँ का दुलारा, कोई एक माँ का प्यारा। उस मकान में जितने लोग बैठे हैं आपसे भी गुजारिश है, अब माशाअल्लाह नारे तकबीर, नारे रिसालत, तामीरे मस्जिद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। माशा, क्या नाम है? खुर्शीद आलम ने 5,000। है कोई और माँ का बेटा? माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, तामीरे मस्जिद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। क्या नाम है चाचा? हाँ, माशाअल्लाह, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, रहमत वालिदैन कॉन्फ्रेंस। माशाअल्लाह, मोहम्मद इकबाल ने 5,000 रुपया दिया है, केरला में रहता है। अल्लाह ताला इस बच्चे के माँ बाप की उम्र में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। और मोहम्मद क्या नाम लिखे थे बीच में? क्या है? वो कौन है चाचा? नाम क्या है? मोहम्मद हुसैन। चाचा कहाँ के रहने वाले हैं? बता लिखिए पूरा अजहर भाई, मोबाइल नंबर। माशाअल्लाह, ये मोहम्मद हुसैन चाचा ने भी 5,000 दिया है। अल्लाह ताला इनकी भी उम्र में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। कितने लोग हुए 5 वाले? 3 टेकट महाबेकट। अब माशाअल्लाह, लिखिए नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, तामीरे मस्जिद। माशाअल्लाह, ये आली जनाब मकसूद भाई ने भी 5,000 रुपया दिया अपने अब्बू के नाम से, है ना? जिंदा है ना? माशाअल्लाह, अल्लाह ताला आली जनाब मकसूद भाई के अब्बू की उम्र में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। मौला इनकी कमाई में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। कितने लोग हुए 5 वाले? 4 हुए। एक आदमी, एक माँ का दुलारा।
ایک ماں کا پیارا پنجتن پاک کا صدقہ ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں پنجتن پاک کا صدقہ اتار دے گا. سبحان اللہ. اسی پنجتن پاک میں کائنات کے دولہا جناب محمد رسول اللہ بھی ہے. اسی پنجتن پاک میں حضرت علی بھی ہے. اسی پنجتن پاک میں خاتون جنت فاطمہ الزہرا بھی ہے. اسی پنجتن پاک میں امام حسن بھی ہے. اسی پنجتن پاک میں امام حسین بھی ہے. اسی ناموں انہی ناموں کا واسطہ ہے. تو ایک بیٹا اور کھڑا ہو جائے, تو ایک ماں کا دلارا بیٹا, تو ایک ماں کا چہیتا بیٹا, تو ایک ماں کا پیارا بیٹا اور کھڑا ہو جائے. صرف 5,000 روپے کا مطالبہ ہے. صرف ایک آدمی کی ضرورت ہے. اس مجمع سے صرف ایک آدمی اور کو بول دو کہ مولانا ماشاء اللہ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت والدین کانفرنس, کیا نام ہے چچا؟ شعبان. شعبان نہیں بولیے, شعبان بولیے. وہی مہینہ تو ابھی چل رہا, آپ ہی کے نموا کا مہینہ چل رہا. کاش محمد علی جناب محمد شعبان صاحب نے 5,000 روپیہ دیا ہے. اللہ تعالیٰ یہ 5,000 روپیہ دینے کے صدقے ان کی عمر میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. 5 ہو گئے, یہ بھی آفر ختم. چلیے 2 جوان کو گمچھا لے کر کے ماں بہنوں کے درمیان تیزی میں آپ چلیے. بہت سارے لوگ کم پیسے والے بیٹھے ہوں گے جو سوچیں گے مولانا 11,000 والے سے 11,000 لے لیے, 6 والے سے 6 لے لیے, 5 والے سے 5 لے لیے, ہم غریبوں سے کچھ نہیں لے رہے ہیں. کیا بات ہے؟ 2,100 روپیہ, 2,100. ماشاء اللہ. ایک آدمی, 2 آدمی ماشاء اللہ, 2 آدمی, 3 آدمی ماشاء اللہ, کھلو جائیے, 3 آدمی, 4 آدمی ماشاء اللہ. 11 آدمی کھڑا ہو جائے, 2,100 روپیہ والا 11 آدمی ماشاء اللہ. یہ 4 لوگ کھڑے ہوئے, 4 لوگ کھڑے ہوئے ماشاء اللہ. آگے آئیے, 4 لوگ کھڑے ہوئے ماشاء اللہ. 2,100 روپیہ, 2,100 روپیہ والے 11 آدمی کھڑے ہو جائیے. 4 لوگ ہو گئے ماشاء اللہ. 5واں کوئی اور کھڑا ہو جائے, 5واں کوئی اور کھڑا ہو جائے. 2,100 روپیہ والا کیا نام ہے بھیا؟ عبدالعزیز بھائی. 2,100 روپیہ تیزی میں لکھیے. عبدالعزیز بھائی 2,100 روپیہ. آپ کا نام؟ ماشاء اللہ. علی جناب ریاض انصاری صاحب نے 2,100 روپیہ ماشاء اللہ. آپ کا نام؟ ماشاء اللہ. رفیق انصاری نے 2,100 روپیہ ماشاء اللہ. آپ کا نام بھیا؟ محمد عرفان بھائی نے 1,100 روپیہ. 4 لوگ ہوئے 2,100 والے. ایک آدمی اور 2,100, 2,100, 2,100, 2,100. ایک آدمی اور 2,100 والے. ایک آدمی کو 2,100 والا. پنجتن پاک کا صدقہ ہو جائے, پنجتن پاک کا واسطہ ہے. پنجاب ماشاء اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت والدین کانفرنس. کیا نام ہے چچا؟ محمد ابو کے نام سے مرحوم عزیز انصاری. مرحوم عزیز. کیا نام لکھے؟ تیزی میں قلم چلائیے اظہر بھائی. مرحوم عزیز انصاری توتا پڑا. مرحوم عزیز انصاری 2,100 روپیہ. تیتا پارا, توتا پارا ماشاء اللہ. 2,100 والے کتنے لوگ ہوئے؟ 2,100 والے کتنے ہوئے؟ 5 ہو گئے. چلیے اس پاور کو بھی ختم کرتے ہیں. اب اس سے کم پڑھاتے ہیں. اس سے بھی غریب لوگ ہوں گے, کم پیسہ کمانے والے, ان کے لیے آفر. 11ویں والے بابا کا صدقہ غوث اعظم کے وسیلے سے 1100 ماشاء اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کیا نام ہے بھیا؟ محمد ممتاز قریشی نے 1,100 روپیہ ماشاء اللہ. ایک آدمی 1,100 والے. ایک آدمی ماشاء اللہ. دوسرے آدمی 1,100 والے ماشاء اللہ. کوئی تیسرا کھڑا ہو جائے, کوئی تیسرا 1,100, کوئی تیسرا آ جائے ماشاء اللہ. تیسرے سے جائے 1,100 ماشاء اللہ. کوئی چوتھا ہو, چوتھے آدمی ماشاء اللہ 1,100. آگے آئیے. کوئی 5واں بھی کھڑا ہو جائے تو ایک آدمی اور 1,100 ماشاء اللہ. 5 آدمی. ایک آدمی اور ہو جائے. چھٹی شریف کا صدقہ 1,100 ماشاء اللہ. 6 آدمی ہو گئے ماشاء اللہ. ایک آدمی اور ہو جائے, ایک آدمی اور 7 آدمی ہو جائے. ایک آدمی ماشاء اللہ. ایک آدمی اور ماشاء اللہ. کیسی میں لکھے نا, کیا لکھ رہے ہیں اظہر بھائی؟ تو سمجھ میں آئے. ممتاز قریشی 1,100. ان کے بعد محمد ابراہیم 1,100. ماشاء اللہ. علی جناب ابراہیم قریشی صاحب نے 1,100 دیا. علاؤدین قریشی صاحب نے بھی 1,100 روپیہ دیا. اور کیا نام ہے؟ نام بتائیں, نام بتائیں. کیا نام ہے؟ شہید. آپ کا نام کیا ہے؟ ماشاء اللہ. یہ علی جناب آفتاب بھائی نے اپنے والدین کریمین کے نام پہ 1,100 روپیہ دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے والدین کریمین کے تمام گناہ صغائر, تمام گناہ کبائر کی مغفرت عطا فرمائے. ماشاء اللہ. آپ کا نام کیا ہے؟
عظمت انصاری نے بھی 1100 روپیہ دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بھی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. ماشاءاللہ یہ عظمت. اور کون ہے 1100 والے؟ یا اللہ نہیں لکھا یار. 2 آدمی قلم چلائیے نا بھائی. ہاں ایسے چندہ کیجئے گا لکھے گا تو پتہ پڑا کہ مجمع صاف ہو جائے گا, چندہ نہیں ہو پائے گا. اللہ رحم. کتنے لوگ ہوئے 1100 والے؟ 6 آدمی ہو گئے 1100 والے. ذرا بیٹھے آپ لوگ, جگہ لے جگہ لے جگہ لے. ایک پیارا منتر سنیں. بھاگوت مہان قرآن ہے, اسکند نمبر 12 ہے, ادھیائے نمبر 2 ہے, منتر نمبر 17 اور 18 ہے. اجان ہیتو کت محمد آنم اندھیکارم وناشم ودھایم ہوتا ہے دودھ ہے دیوکا ہوتا سنینتر منیچ آچار ہے حیات ہے محمد. ماشاءاللہ. محترمہ مریم نساء کے نام سے 1100 روپیہ آیا ہے, جو 500 روپیہ ابھی کیش جمع کیا گیا ہے, 600 روپیہ باقی رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس روپیے کے صدقے ان کی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. اب آپ سے چندہ نہ لیا جائے گا, آپ خاموشی سے بیٹھے. 1100 سے پاور کم نہیں ہوگا. جن کو 500 200 100 250 دینا ہو, یہاں پہ کمیٹی کے نوجوان ہیں, آپ ان کے حوالے کرتے جائیں. یہ آخری پوائنٹ سنیں آپ ہماری تقریر کا ماحصل. میں نے خطبہ مسکونہ کے بعد جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا تھا, محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہے. کتاب کا نام بھاگوت مہان قرآن ہے, اسکند نمبر 12 ہے, ادھیائے نمبر 2 ہے, منتر نمبر 17 ہے. منتر کیا ہے؟ اجان ہیتو کت محمد آنم اندھیکارم وناشم ودھایم ہوتا ہے دودھ ہے ویویکا. اب اس کا ترجمہ ملاحظہ کیجئے گا. اجان ہیتو, جب پوری دنیا میں لا علمی کا زمانہ ہوگا, پوری دنیا میں اندھیرا ہی اندھیرا ہوگا, پوری دنیا میں ظلم و ستم کا بازار گرم ہوگا, پوری دنیا میں اندھکار چھایا ہوگا, ہر طرف غریبوں پہ اتیاچار کیا جائے گا, غریبوں کو ٹھکایا جائے گا, غریبوں کو کاٹا جائے گا, غریبوں کو مارا جائے گا. تو ایسے ٹائم پہ, ایسے گھڑی میں اس زمین پر ایک ایسے بالک آئیں گے, اس بالک کا نام اس زمین پر محمد ہوگا. سبحان اللہ. اب جان ہے تو کت محمد آنم, یہ ہماری کتاب کی بات نہیں ہے, اس کی کتاب کی بات ہے, بھاگوت مہان قرآن کی بات ہے. ان کا نام زمین پہ محمد ہوگا. آگے کیا منتر آیا؟ آکاشیم احمدم, اور ان کا نام آکاش پہ احمد ہوگا. سبحان اللہ. ان علماء سے پوچھے گا کہ ہمارے نبی کا نام ہماری کتاب میں زمین پہ کیا ہے, یہ کہیں گے ہماری کتاب میں میرے نبی کا نام زمین پہ محمد ہے اور آکاش پہ احمد ہے. وہی کہا گیا ان کا نام زمین پہ محمد ہوگا, آکاش پہ احمد ہوگا. وہ مدانم اندھیکارم وناشم, اور جب وہ محمد تشریف لائیں گے, محمد کا اوتار ہوگا, محمد پدھاریں گے, تو جو زمین پر ہر طرف اندھیرا ہوگا, اندھیرے کا ناش کریں گے, اندھیرے کو ختم کریں گے, اندھیرے کو مٹائیں گے. اندھیکارم وناشم, اندھیرے کو مٹا کر کے ہر طرف اجالا پھیلاتے چلے جائیں گے. کبھی تو کسی کہنے والوں نے کہا جہاں تاریخ تھا ظلمت بنا تھا, جہاں تاریخ تھا ظلمت بنا تھا, سخت کالا تھا, کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا, کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا. دنیا میں رہنے والے لوگوں, جب محمد نام کے بالک آ جائیں تب کسی کے بتائے ہوئے راستے پہ نہ چلنا, تب کسی کے دکھائے ہوئے راستے پہ نہ چلنا, بلکہ اسی محمد کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا. جو ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے گا وہی شت پتھ راستہ ہوگا, وہی سچا راستہ ہوگا, وہی مارگشی راستہ ہوگا. جو ان کے راستے سے بھٹکے گا وہ نرک میں جائے گا, اور جو ان کے راستے پہ چلے گا اسی کو اللہ تعالیٰ جنت کا پروانہ عطا کر دے گا. کبھی تو کسی کہنے والوں نے کہا اوتاروں میں سب سے اتم سنگھاشن ہے آپ کا, یا رسول اللہ ہر امتی کے ہردے پہ شاشن ہے آپ کا, اور یا رسول اللہ ہیرے جواہرات لے کر میں کیا کروں, میرے لیے تو قیمتی درشن ہے آپ کا. یہ رات میں لگ بھگ 1:30 بجنے جا رہے ہیں, 2:30 بجنے جا رہا ہے. ہاں بھیجے نہیں ابھی تک؟ اللہ میں آدھا گھنٹہ پہلے بولا بھائی. میری ماں بہنوں کے درمیان کمیٹی کے 2 نوجوان جا رہے ہیں, ان سے گزارش ہے جہاں تک جو ہو سکے 10 20 50 100, اس لیے کہ میری ماں بہنوں آپ کے رگوں میں بھی میرے اسلاف کے انہی ماں بہنوں کا خون دوڑ رہا ہے جنہوں نے اسلام کی حقانیت کے لیے اپنے پاؤں کے پازیب کو اتار کے دے دیا ہے, ناک کی نتھنی کو اتار کے دے دیا ہے, کان کے جھمکے کو اتار کے اتار کر کے دے دیا ہے, گلے کے زیور کو اتار کر کے دے دیا ہے. آپ کے رگوں میں بھی, آپ کے جسم میں بھی انہی اسلاف کے ماں بہنوں کا خون دوڑ رہا ہے. اللہ کے گھر کے لیے کمیٹی کے 2 نوجوان جا رہے ہیں. آپ سے جہاں تک ہو سکے
رات کے 2:30 بجنے والے ہیں اور یہاں کے کمیٹی کے تمام تر نوجوان بالخصوص ہمارے کیا نام ہے سیکریٹری صاحب کا مسیح الدین صاحب علی سیکریٹری مسیح الدین صاحب اور ان کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر کے جتنے نوجوانوں نے چلا ہے 2-4-10 روز سے محنتیں کی آج رات میں جو محنتیں کیا ہے اللہ پاک کی بارگاہ میں عریضہ ہے کہ مولا ان جوانوں کے سینے میں اور بھی بلند حوصلہ عطا فرما تاکہ اس سے اگلے سال اس سے بڑا جلسہ کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما اور ان جوانوں کے حوصلے میں مولا ان جوانوں کے حوصلے میں مولا حضرت عباس کی طاقت عطا فرما حضرت علی اکبر کا زور عطا فرما جوان امام قاسم کا جذبہ عطا فرما مولا یہاں کے نوجوانوں کی زندگی میں سمنا کے متشوشا کے مہاراجا حضور مختوم سمنا کا صدقہ اتار دے بولیے آمین ایک شعر سنیے ہو گیا کتنے لوگ ہو گئے 50 پار کیا کہ نہیں حضرت کر دیا نا ہاں تو اتنے کم مجموعہ میں 50 پار کر دیا بہت بڑی بات نا لکھتے جائیے سب کا اب آپ سے چندہ نہیں لیا جائے گا اچھا اجازت ہو تو ایک شعر ہم پڑھیں ہم ایک شعر پڑھیں ہم کتنے لوگ سنیے گا بولیے یا رسول اللہ ایک مرتبہ علماء کے نام پہ سبحان اللہ ایک مرتبہ اپنے ابا کے نام پہ سبحان اللہ ایک مرتبہ اپنی امی کے نام پہ سبحان اللہ ایک بار ساس سسر کے نام پہ ایک تو یہی ہے شادی شدہ باقی سب کمارے بیٹھے ہیں گا لیجئے گا آپ بولیے گا نا ان کے نام پہ بھی بولنا چاہیے ادباً احتراماً وہ بھی ماں باپ ہے کہ نہیں ہے نا تو بولنا چاہیے شعر سنیے بھوجپوری زبان سمجھتے ہیں سنسکرت کا ترجمہ شعر میں کر رہے ہیں 2-10 ربیع اول جنم تتھی محمدم پرتیبا ارضبت الوکک پرتیما سندرم تیرتھ روپم سورگشم مکہ نگر اتی پاونم پنیہ بندو سشوبھتم انوادی جوتی جنم استھلم کیا میٹر ہے بھائی لکھتے جائیے اس میں شعر سنیے اسی منتر کا ترجمہ شعر میں کر رہے ہیں محبت سے بولیے یا رسول اللہ اور زندگی کے ساتھ بولیے نا یا رسول اللہ 12 ربیع سبحان اللہ 12 ربیع دن بات بار ایلن نبی جی جگما ایلن اجیار ایلن نبی جی جگما ایلن اجیار اور ایک شعر اور سنیے ہندو دھرم کے انوسار اس دنیا کو 4 بھاگ میں 4 حصوں میں بانٹا گیا ستیہ یگ دوپر یگ تریتا یگ کل یگ یہ کل یگ چل رہا ہے ستیہ یگ بیت گیا دوپر بھی بیت گیا تریتا بھی بیت گیا یہ کل یگ چل رہا ہے اب یہ کتنا لمبا زمانہ ہوگا تو اس کی کتابوں میں لکھا گیا 50,48,076 سال لمبا یہ زمانہ ہوگا اتنے دن بیت جائیں گے تب پرلے آئے گا یعنی تب قیامت برپا ہوگا اب اس بات کو یہیں پہ چھوڑیے اب تھوڑا سا بیک آئیے جب ستیہ یگ دوپر یگ تریتا یگ کل یگ کا پرتھم دور تھا شروعاتی دور تھا اس وقت میں میرے نبی اس زمین پہ تشریف نہ لائے تھے جب میرے مصطفیٰ اس زمین پہ تشریف نہ لائے تھے تو خانہ کعبہ میں بولیے سبحان اللہ خانہ کعبہ میں کیا رکھا ہوا تھا کیا بت رکھا ہوا تھا اب میں ان کو حاضر کیجیے میرے نبی زمین پہ تشریف نہ لائے تھے خانہ کعبہ میں بت رکھا ہوا تھا میرے نبی کے آنے سے پہلے اس کی کتاب میں چرچا ہو گیا کہ سنو نا تم جو اللہ کے بہت بڑے بھوائی گھر میں جس مورت کو رکھ کر کے پوجا کر رہے ہو ایک ایسے بالک جائیں گے ایک ایسے ویکتی جائیں گے پرتیبا ارضبت الوکک پرتیما سندرم تیرتھ روپم سورگشم مکہ نگر اتی پاونم پنیہ بندو سشوبھتم انوادی جوتی جنم استھلم سوربھدر آرادھیہ پریہ طیبہ نگر شبھ شاہدم یہ میرے نبی کے اس زمین پہ آنے سے پہلے اس کی کتابوں میں چرچا کر دیا گیا ہے اب شعر سنیے گا محبت سے بولیے سبحان اللہ بت بن کے پر
हमारे चचा 2:30 बजे दिए हैं, 1.5 घंटा होने के बाद दिए हैं। चचा ज़मीरुद्दीन साहब को, ज़मीरुद्दीन नाम है ना, माशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमारे भाई साहब को भी सलामत रखे, खुशहाल रखे, आबाद रखे, ज़िंदगी में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। नबी के आने से पहले कह दिया गया था कि सुन, तू जो अल्लाह के घर में बुत को रखे हुआ है, जैसे ही वो मुस्तफ़ा ज़मीन पर जाएंगे उन बुतों की हालतें खुद ब खुद खराब होने लगेगी। वो बुत खुद ब खुद टूट करके ज़मीन पर बिखरने लगेंगे, खुद ब खुद टूट करके ज़मीन पे थकने लगेंगे, गिरने लगेंगे। उसी को नबी के आने से पहले कहा गया था प्रतिभा अर्बुदलौकिक प्रतिमा सुंदरम तीर्थरूपम स्वर्गशम भक्ता नगर अति पावनम पुण्य बिंदु शोभितम अरुवादि ज्योति जनमस्थलम। इंशाअल्लाह लगभग 2:30 तक कांटा पहुंच गया है और आपकी हालतों में भी अब 12 बज गया है ना। आपकी भी हालत अब सुनाने के लायक है नहीं। और अभी 2:30 बजे तकरीर करने का मतलब ये है कि आपके दिमाग के ऊपर से बतवा को बाउंस करना है ना। हाँ, तो माशाअल्लाह अल्लाह ताला चचा को सलामत रखे। वो बाउंस करना हम चाहते नहीं। बहुत सारे संस्कृत के श्लोक का तर्जमा बाकी रहा, उन्वान पे थोड़ी सी रोशनी डाला, उन्वान भी बाकी रहा, संस्कृत का तर्जमा भी बाकी रहा, तकरीर भी इंशाअल्लाह तकरीर भी बाकी रही। इंशाअल्लाह जिंदगी ने वफा किया, हयात बाकी रही, आपकी मोहब्बतें बाकी रही। तो फिर कभी आइए सब लोग मिल करके कलमा शरीफ पढ़िए बुलंद आवाज से, कलमा तय्यब ला इलाहा इल्लल्लाह, जोर से पढ़िए। इसी कलमे के बारे में किताबों में आया ला इलाहा इल्लल्लाह हिरने पापम इल्ला लम्मा परम पिदम जन्म बैकुंठ प्राप्ति तुई जपो नामे मोहम्मदम। इस मंत्र से बेहतर दुनिया में कोई मंत्र ही नहीं है, सुभान अल्लाह। और ला इलाहा इल्लल्लाह एक बार पढ़ने से अल्लाह ताला बंदे के नामे अमाल से 12,000 गुनाहे सगीरा को मिटा देता है। और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह एक बार पढ़ने से अल्लाह ताला बंदे के नामे अमाल में 12,000 नेकियां जोड़ देता है, सुभान अल्लाह। इसलिए बुलंद आवाज से पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम व मा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम, या हबीब सलाम अलैका, सलवातुल्लाह, या रसूल अल्लाह, ऐ नसीब में कुए जाना, जब मदीना से तू आना, हुए जुल्फ यार लाना, दिल परेशान है सुभाना, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलवातुल्लाह अलैका, सलातु व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या हबीबल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या नबील्लाह, सलातु व सलाम अलैका या नूरुल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या क़ासिम रिज़्क़िल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बढ़िया।